मुश्किलात का भी सामना करना पड़ा नबियों को। किसी पैगंबर को कुएं में डाला गया, किसी पैगंबर को आरे के नीचे चीरा गया, किसी पैगंबर को आग में जाना पड़ा, किसी पैगंबर को समंदर की मौजों में उतरना पड़ा, किसी पैगंबर को मछली के पेट में जाना पड़ा, किसी पैगंबर को जेल में जाना पड़ा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी यही हुआ कि शैब अबी तालिब में जो बंद हुए, 3 साल के लिए जेल ही थी। इस कलमे की दावत जब दी तो फिर शैब अबी तालिब की जेल आई और ख़ानदान के साथ, घर बार के साथ में जेल आई। छोटी छोटी बच्चियां थी उस वक्त, ज़ैनब, रुकैया, उम्मे कुलसूम और फातिमा। यह शैब अबी तालिब में साथ में थी और मुशरिकीन मक्का ने खाना दाना सब बंद कर दिया, पानी तक बंद कर दिया, कोई इनसे मिल नहीं सकता। हालात ये ऐसे आए, लिखा है कि वो जो साद बिन अबी वक्कास का जो वाक़या है कि मैं रात को पेशाब करने निकला और खुर खुर की आवाज़ आई, उसी शैब अबी तालिब का वाक़या है, जिस नाश्ते में खदीजा भी शामिल थी और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां 7 दिन हो गए कुछ नहीं खाया। उस वक्त उम्र के लिहाज से छोटी थी तो रोते हुए बिलक जाती थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चियों के रिज़्क़ की तलाश के लिए निकलते थे। हम भी आज मार्केट जाते हैं, घर में छोटे बच्चे होते हैं, याद आ ही जाता है कि कुछ लेके जाना है। तो अब यहाँ 7 दिन से बच्चियों ने कुछ खाया नहीं है और खाने को कुछ है नहीं। लिखा है तारीख़ में, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो शैब अबी तालिब, आपने अगर देखा हो, खाना काबा से ज़्यादा दूर नहीं है, वो पहाड़ों के बीच में एक थोड़ी सी खुली जगह है, वहाँ इनको बंद कर दिया गया था, बिठा दिया गया था। अब वहाँ पर हवा कुछ दरख्तों के पत्ते डाल देती थी। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस सूखे हुए पत्तों को अपने दामन में सजाते और फिर अपने डेरे पे ले जाते और कहते, आओ बेटी ज़ैनब, तेरे लिए चीज़ लाया हूँ, आओ रुकैया, उम्मे कुलसूम, फातिमा, तेरे लिए चीज़ लाया हूँ। लिखा है तारीख़ में कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बच्चियों को एक एक सूखा पत्ता पकड़ाते। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियाँ, वो बेटियाँ जिन पे अर्श जन्नत की हूरें भी रश्क करें, वो बेटियाँ जिस पे जन्नत की हूरें भी रश्क करें, वो सूखे पत्ते खाकर ऊपर पानी पी जाते थी। ये हालात आए कलमे की वजह से। इसलिए इकबाल कह रहा है, चुमी गोयम मुसलमानम बलर्जम के दानम मुश्किलात ला इलाहा। जब मैंने कहा ना कि मुसलमान हूँ तो मैं कांप उठा। इस्लाम को उसने इस्त्री किया था, इस्लाम को उसने समझा था। गरचे वो कॉलेजों में पढ़ा, इकबाल चाहे कॉलेजों में पढ़ा, इंग्लैंड की, बरतानिया की यूनिवर्सिटी में पढ़ा, उस माहौल में पढ़ा जिस माहौल में बच्चियां स्कर्ट पहन के आया करती थी। लेकिन लिखा है कि अल्लामा इकबाल के अहवाल में कि उस दौर में, कॉलेज के दौर में, उस बंदे ने कभी तहज्जुद नहीं छोड़ी। और हमारे 8वीं टीसी मिल जाती है, पता नहीं अपने आप को शरीयत से बरी ज़िम्मा समझते हैं। लेकिन वो कह रहे हैं कि जब मैंने सुना तो मुसलमान हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कलमे की मुश्किल क्या है, कलमे के तकाज़े क्या हैं। हमें मालूम ही नहीं है कि कलमे के फ़राइज़ क्या हैं, कलमे के तकाज़े क्या हैं। लिखा है उलमा ने, कलमे, इस कलमे के हुकूक जो हैं, कलमे के जो बड़े फ़राइज़ हैं वो 5 हैं। हर मुसलमान जब तक ये 5 हुकूक अदा नहीं करेगा वो सही मुसलमान नहीं हो सकता। पहला हक़ तो ये है कि कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह सही ज़ुबान से अदा किया जाए। ज़ुबान से कलमे को सही अदा करना फ़र्ज़ है। जब हमें कहा जाता है कि कुछ वक्त निकाल कर अपना कलमा सही कर लो, तो हम उसको मजाक से टाल देते हैं, वरना ये हर मुसलमान की ज़रूरत है कि कुछ वक्त निकाल कर अपने कलमे को दुरुस्त करे, क्योंकि ये फ़र्ज़ है। पहला फ़र्ज़ है कलमे का कि कलमे को ज़ुबान से पढ़ना फ़र्ज़ है। जब अगर गूंगा नहीं है तो, अगर माँ के पेट से गूंगा पैदा हुआ है तो उसका इशारा भी काफ़ी है, लेकिन जब उसके पास गोयाई है तब तक उसको कलमा सही ज़ुबान से अदा करना फ़र्ज़ है। अगरचे कितना ही समझदार हो, उस कलमे का मफ़हूम जानता हो, कलमे का माना उसको मालूम हो, वो कहे कि मेरे दिल में सब कुछ है, अल्लाह मेरे दिल में है, अल्लाह दिल देखता है, लेकिन नहीं, जब तक ज़ुबान से सही कलमा नहीं पड़ेगा मुसलमान नहीं माना जाएगा। अबू तालिब जो थे, अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हैं, बड़े समझदार और लीडर किस्म के इंसान थे।
اتنے سمجھدار تھے، کہتے تھے میرے بھتیجے تیری شریعت صحیح ہے، تیرا اسلام سچا ہے، تیرا کلمہ حق ہے، تیرے کلمے کے جو تقاضے ہیں، اس کا جو معنی ہے وہ جانتا تھا، عرب کا تھا، کلمہ عربی میں ہے، اس کا معنی بھی اس کو معلوم ہے اور اس کو سچا بھی مانتا ہے، لیکن اس نے زبان سے کلمہ نہیں پڑھا تو مسلمان نہیں ہوا، نہیں پڑھا اس نے۔ آخری وقت میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر کہا چچا ایک بار یہ کلمہ پڑھ لو، میں قیامت کے دن گواہی دوں گا اور میری گواہی تیرے لیے کافی ہے۔ تو کہنے لگا مجھے نار پسند ہے، آر پسند نہیں۔ نار یعنی مجھے آگ پسند ہے، دوزخ میں جانا پسند ہے، لیکن آر کوئی تانا دے یہ مجھے پسند نہیں ہے۔ لوگ تانا دیں گے کہ موت کے ڈر سے بھتیجے کا دین قبول کر لیا، یہ تانے کے ڈر سے میں کلمہ نہیں پڑھتا۔ اس بہانے کو بھی اللہ کے رسول نے توڑ دیا تھا، فرمایا چچا دنیا سنے گی تو تانا دے گی نا، دنیا کو پتہ چلے گا تب تانا دے گی نا، میرے کان میں پڑھ لو، دنیا کو خبر کوئی نہیں ہوگی، قیامت کے دن میں گواہی دوں گا، میری گواہی تجھے کافی ہوگی۔ تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، میرے محبوب آپ جس سے چاہیں اسے ہدایت نہیں دے سکتے، میں جس سے چاہتا ہوں اسے ہدایت دیتا ہوں۔ ہدایت دینا اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ نے اپنے محبوب سے بھی فرما دیا کہ اللہ کے محبوب کے ہاتھ میں ہدایت ہوتی تو ان کا چچا بغیر کلمے کے اس دنیا سے نہ جاتا۔ تو خیر میں کہہ رہا تھا پہلا کلمے کا فرض یہ ہے کہ اس کو زبان سے صحیح ادا کرنا فرض ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس کا جو ہے دل سے مان لینا بھی ضروری ہے۔ کلمہ کیا کہہ رہا ہے اس کی تصدیق دل سے بھی ہونا ضروری ہے۔ صرف زبان پر نہ جانے کتنے غیر مسلم ستھار دروازوں پہ لا الہ الا اللہ لکھتے ہیں، فرنیچر پہ لکھتے ہیں، زبان پہ وہ کہتے بھی رہتے ہیں، لیکن بہت سی مرتبہ غیر مسلم بھی کہہ دیتے ہیں لا الہ الا اللہ، لیکن دل ان کا تصدیق نہیں کرتا، دل نہیں مانتا، اس لیے وہ مسلمان نہیں ہو سکتے۔ تو دوسرا یہ کلمے کا فرض ہے کہ کلمہ جو کہہ رہا ہے اس کو دل سے مان لینا بھی فرض ہے۔ یہودیوں کا ایک بچہ تھا، زبان سے اتنا صحیح صرف کلمہ ہی نہیں پوری اذان پڑھتا تھا، ابو محذورہ جس کا نام تھا، اس کا کھیل ہی یہی تھا، وہ جو ہے گواڑ میں کھلے میدان میں بچوں کو کہتا تھا آؤ کھیلیں، اور جب سارے لڑکے جمع ہو جاتے تھے وہ کہتے تھے وہ مسلمانوں کا بلال نہیں ہے کالا، اس کی نقل اتار کے میں سناتا ہوں، وہ مسلمانوں کا کالا بلال یوں کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح اللہ اکبر لا الہ الا اللہ۔ پوری اذان وہ کھیل میں سناتا تھا کہ مسلمانوں کا کالا بلال مسجد میں کانوں میں انگلی ڈال کے یوں کہتا ہے۔ اب آپ غور کرو اس اذان کے اندر جو کلمے میں دونوں گواہیاں ہیں وہ اس اذان میں موجود ہیں۔ کلمے کی پہلی گواہی ہے لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا معبود کوئی نہیں۔ دوسری گواہی ہے محمد الرسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ یہ دونوں گواہیاں اذان میں موجود ہیں۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا معبود کوئی نہیں، واشہد ان محمد رسول اللہ، یہ بھی اذان میں موجود ہے کہ میں دوسری گواہی بھی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ وہ یہودیوں کا بچہ ہے، روزانہ کھیل میں اذان پوری سناتا ہے، لیکن زبان سے پڑھتا ہے، دل نہیں مانتا، مسلمان نہیں تھا۔ وہ تو اس کی قسمت اچھی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کھیلتے ہوئے دیکھ لیا، چپکے سے گئے، دھیرے دھیرے قدم اٹھاتے ہوئے دوسروں کو جانے دیا، سیدھا جا کے اسی ابو محذورہ کو پکڑا۔ بیٹے کیا کہہ رہے تھے؟ کہا وہ شرما گیا کہ کچھ نہیں، اللہ کے رسول کچھ نہیں۔ کہا نہیں جو کہہ رہے تھے وہ کہو۔ اس نے کہا میں کہہ رہا تھا مسلمانوں کا کالا بلال کانوں میں انگلیاں ڈال کے یوں یوں کا اذان کہتا ہے، تو میں نے ان بچوں کو اذان سنائی جو آپ کا مسلمان وہ بلال سناتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹے مجھے بھی سناؤ۔ اب اس نے اذان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پڑھی، اس میں دونوں گواہیاں موجود ہیں، اللہ کے ایک ہونے کی، محمد کے سچے رسول ہونے کی گواہی موجود ہے، لیکن زبان سے ابھی پڑھ رہا ہے، مسلمان نہیں ہوا۔ جب اس نے پوری اذان نبی کو سنائی تو نبی نے اس کے دل پہ ہاتھ رکھا اور سینے پہ ہاتھ پھیر کے فرمایا بیٹا جس طرح تو زبان سے کہہ رہا ہے یہ ان گواہیوں کو دل سے بھی مان لے۔ تو کہتا ہے اللہ کے رسول اب سے میں یہ گواہیاں دل سے بھی مانتا ہوں، یہ کہہ کر وہ مسلمان ہو گیا۔ جب اس کے دل نے مانا تب مسلمان مانا گیا۔ تو کلمے کا دوسرا فرض یہ ہے کہ کلمے کو پہلا فرض تو یہ ہے کہ کلمے کو صحیح پڑھنا فرض ہے زبان سے، اور اگرچہ اس کے مفہوم کو جانتا ہے، سمجھتا ہے کہ میرے دل میں خدا ہے، بس اللہ دل دیکھتا ہے۔ لوگ بہت سارے تعبیریں کرتے ہیں، حالانکہ مسلمان ہونے کے لیے پہلا فرض یہ ہے کہ کلمہ صحیح ادا ہونا فرض ہے زبان سے۔
دوسرا فرض یہ ہے کہ کلمہ جو کہہ رہا ہے اس کو دل سے مان لینا بھی فرض ہے، اور تیسرا یہ ہے کہ اس کا معنی معلوم ہونا فرض ہے۔ کلمہ کیا کہہ رہا ہے اس کا معنی معلوم ہونا فرض ہے۔ لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا معبود کوئی نہیں۔ الہ عربی لفظ ہے، اس طرح معبود بھی عربی لفظ ہے۔ اللہ کے سوا معبود کوئی نہیں۔ آپ اس سے بھی زیادہ آسان کرو گے، اللہ کے سوا عبادت کے لائق کوئی نہیں، تو عبادت بھی عربی لفظ ہے۔ یعنی ہم نے 3 ترجمے کیے لیکن عربی سے باہر نہیں نکلے۔ اللہ کے سوا الہ کوئی نہیں، اللہ کے سوا معبود کوئی نہیں، اللہ کے سوا عبادت کے لائق کوئی نہیں۔ یہ عبادت کس کو کہتے ہیں؟ عبادت عربی کا لفظ ہے، عبادت یہ عبد سے نکلا ہے۔ عبد کس کو کہتے ہیں؟ ایک ہوتا ہے نوکر اور ایک ہوتا ہے غلام، اس سے نیچا ہوتا ہے عبد۔ نوکر وہ ہے جس کی نوکری فکس ہوتی ہے، ڈیوٹی فکس، تنخواہ فکس، اس کو کہتے ہیں نوکر۔ میں سرکاری نوکر ہوں، یعنی ڈیوٹی فکس ہے اور تنخواہ بھی فکس ہے، اس کو کہتے ہیں نوکر۔ ایک ہوتا ہے غلام، غلام اس کی ڈیوٹی فکس نہیں ہوتی، گرچہ اس کی تنخواہ فکس ہوتی ہے لیکن اس کی ڈیوٹی فکس نہیں ہوتی ہے۔ مالک کہہ دے گاڑی کے کانچ صاف کرنا پڑے گا، مالک کہہ دے چلو آج کھیت میں چلتے ہیں، اسے جانا پڑے گا، وہ غلام ہے، اس کی ڈیوٹی فکس نہیں ہوتی، تنخواہ فکس ہوتی ہے۔ ان دونوں سے نیچا ہوتا ہے اس کو عربی میں کہتے ہیں عبد۔ نہ تو اس کی تنخواہ فکس ہوتی ہے نہ ڈیوٹی فکس، اس کی مرضی کا کچھ نہیں کر سکتا۔ وہ غلام اپنی مرضی سے بھی کر سکتا ہے، اگر مالک نے کہہ دیا آج کوئی کام نہیں ہے، وہ اپنے نجی کام کر سکتا ہے، اپنے ذاتی کام کر سکتا ہے۔ لیکن عبد اس کو کہتے ہیں جس کا کوئی نجی کام نہیں، جو اپنی مرضی سے کھا بھی نہیں سکتا، کھانے کے لیے بھی محمد عربی کا طریقہ لانا پڑے گا، اپنی مرضی سے سو بھی نہیں سکتا، سونے کے لیے بھی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ لانا پڑے گا، اپنی مرضی سے کاروبار بھی نہیں کر سکتا، کاروبار کرنے کے لیے بھی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ لانا پڑے گا۔ اس کو عربی میں کہتے ہیں عبد۔ جب ہم نے کلمے میں کہہ دیا کہ لا الہ، یعنی ہم اللہ کے سوا کسی کے عبد نہیں ہیں، ہم اللہ کے سوا کسی کے عبد نہیں ہیں۔ تو خیر میں کہہ رہا تھا کلمے کا تیسرا فرض یہ ہے کہ اس کے معنی معلوم ہونا فرض ہے، اور کلمے کا چوتھا فرض یہ ہے کہ کلمے کا جو پہلا لا ہے اس کو علماء نے کہا ہے کہ اس کو تھوڑا سا کھینچ لیا کرو، اس کو کھینچنا فرض قرار دیا گیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر جلدی میں آپ نے لا الہ الا اللہ پڑھ لیا تو اس کا علماء جانتے ہیں، اہل علم جانتے ہیں کہ لام تاکید کا بن جاتا ہے اور معنی بدل جاتا ہے۔ اس کا ترجمہ پھر یہ ہو جائے گا کہ یقیناً اللہ کے سوا کئی اور بھی معبود ہو سکتے ہیں۔ اس لیے کہا گیا کہ احتیاطاً پہلا جو لا ہے اس کو کھینچ کے پڑھو، یہ چوتھا کلمے کا فرض ہے۔ اور پانچواں فرض یہ ہے کہ ہمارے سامنے کوئی اگر کفر یا کلمہ کہہ دے تو اس کو روکنا فرض ہے، اگر روک نہیں سکتے تو اس وقت کلمے کو دہرانا، خود پڑھنا فرض ہے۔ پانچواں فرض بڑا ہے، ہمارے سامنے مثالیں آتی رہتی، ہمارے سامنے خاص کر کوئی مسلمان اگر ہمارے سامنے کفر یا کلمہ کہہ دے تو اس کو روکو، فرض ہے۔ اب یہاں وہاں چپ نہیں بیٹھو، اب اس کو روکنا فرض ہے۔ لیکن اگر آپ کے اندر اتنی استعداد نہیں ہے، کوئی بہت بڑا چودھری ہے، آپ روک نہیں سکتے، تو آپ خود کلمہ پڑھو۔ اگر خاموش رہو گے تو آپ بھی اس کے شرک میں شامل ہو جاؤ گے۔ اس لیے کہا کہ پانچواں فرض یہ ہے کہ آپ کے سامنے اگر کوئی کفر یا کلمہ کہہ دے تو اس کو روکو۔ ہمارے معاشرے میں، ہماری سوسائٹی میں جہالت کی وجہ سے کچھ لوگ شرکیہ الفاظ بھی کہتے رہتے ہیں۔ کہیں دعوت وغیرہ میں جاتے ہیں، پوچھ لیا کرو کہ آپ دعوت میں گئے تھے، وہاں شادی میں کیسی رہی دعوت؟ تو جاہل کا جواب کیا ہوتا ہے؟ ارے پوچھو نہیں مول صاحب، ایسی دعوت تھی جیسے اللہ کی ماں کا 40واں تھا۔ یہ شرکیہ کلمہ ہے، یہ عیسائی ہو گیا، مسلمان نہیں رہا۔ عیسائی کافر کیوں ہیں؟ عیسائی مسلمان کیوں نہیں ہے؟ اسی لیے تو ہے وہ اللہ کی ماں، اللہ کا بیٹا قرار دیتا ہے۔ اس لیے بھی جب نے وہی لفظ کہہ دیا تو اس نے کفریہ کلمہ کا، اس کو روکنا اس وقت فرض ہے۔ تو مسلمانہ کیا کہہ رہا ہے؟ سوچ کے کہہ، کلمہ دوبارہ پڑھ۔ اگر روک نہیں سکتے تو اس وقت خاموش مت رہو، خود کلمہ دہرا دو تاکہ ہمارا ایمان تو سلامت رہے، اس کے عمل میں ہم تو شامل نہ ہوں۔ یہ کلمے کے 5 فرائض ہیں۔ میں کہہ رہا تھا یہ سارے انبیاء کی مشترکہ دعوت ہے، لا الہ الا اللہ، کہ اللہ کے سوا داتا کوئی نہیں، اللہ کے سوا مشکل کشا کوئی نہیں، اس کے سوا حاجت روا کوئی نہیں، اس کے سوا زندگی اور موت کا مالک کوئی نہیں۔ لوگوں نے نام دے دیے، علی حجویری داتا ہیں، علی مشکل کشا ہیں، لیکن آپ حیرت زدہ ہوں گے کہ اللہ نے حضرت علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ، بہت اللہ کے بڑے ولی تھے، ان کو خود کو اولاد نہیں دی، دنیا ان سے جا کے اولادیں مانگتی ہے، اللہ کی مرضی۔ مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے دنیا کو نسخے بتائے، طب نبوی لکھی، بیشتی دیور لکھی کہ یوں اولاد، یوں لڑکا، یوں لڑکی،
यूं लिस्के इस्तेमाल करो, सारी दुनिया को बताया। खुद 2 शादियां की, अल्लाह ने औलाद नहीं दी। अल्लाह की मर्जी, वो चाहे तो नबियों को सिर्फ बेटियां दे दे। लूत अलैहिस्सलाम को सिर्फ बेटियां दी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सिर्फ बेटे दिए, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 4 बेटियां दी। बेटे दिए लेकिन वापस ले लिए, छोटे छोटे वापस ले लिए। जब आखिरी बचा, मुशरिकीन मक्का ने ताना दिया, अबू जहल ने चौक में खड़े होकर खुतबा दिया, अब नबूवत ख़त्म हो जाएगी, अब इसकी नबूवत नहीं चलेगी, ये अबतर हो जाएगा, तुम कटा हो जाएगा, इसका नामो निशान मिट जाएगा। और ये जब नबी को खबर पहुंची, कब कह रहा, अभी खुतबा दे रहा, इब्राहिम बीमारी में है। मारिया किब्तिया से जो था इब्राहिम, उलमा ने लिखा है हू बहू, उलमा ने लिखा हू बहू नबी की शक्ल का था। तो अकल क्या कहती है, काश के वो जिंदा रह जाता तो सहाबा का वो सुकून था। नबी के दुनिया से जाने के बाद सहाबा उसको देखकर जो है अपना गम हल्का करते। लेकिन जब उनके ऊपर भी आखिरी वक्त आया, सकरात तारी हुई, उधर अबू जहल चौक में खुतबे दे रहा है और मुशरिकीन मक्का को कह रहा है कि नबूवत अब ख़त्म हो जाएगी, तो अल्लाह के रसूल ने कितनी दर्द से दुआ मांगी होगी, अपने बेटे के लिए दुआ मांगी, या अल्लाह तूने पहले भी मेरे 3 उठा लिए, कासिम उठा लिया, तैयब उठा लिया, ताहिर उठा लिया, अब्दुल्ला उठा लिया, ए मेरे अल्लाह ये आखिरी बच्चा है, इसको तो बचा ले। लिखा है मोहम्मद अरबी की दुआएं जारी थी, उधर फरिश्ते रूह निकाल के चले गए। ये किसके साथ हो रहा है? जिसके लिए दुनिया बनी थी, जिसके लिए दुनिया सजाई गई थी, उनके साथ में जब ये हो रहा है। मैं कहा करता हूं कि इस दुनिया में जब फातिमा का अब्बा नहीं रहा तो किसका अब्बा रहेगा यहाँ? इस दुनिया में जब आयशा का शोहर नहीं रहा तो अब यहाँ किसका हस्बैंड रहेगा? मोहम्मद अरबी देखो, नूह अलैहिस्सलाम दुआएं कर रहे हैं लेकिन मौजों से अपने बेटे को नहीं बचा पाए। मौलाना ज़ियाउल फारूकी फरमाते थे, इस दौर का कुफ्र भी, शिर्क भी खतरनाक हो गया है। उस दौर का जो शिर्क हुआ करता था वो कुफ्र होता था, वो किसी मौके पे तो संभल जाता था। अगर उनकी कश्ती डूबती थी तो काफिर भी कहते थे अब अल्लाह के सिवा कोई नहीं बचा सकता। मुशरिकीन मक्का भी यही कहते थे, कुरान में है, कुरान ने इसकी खबर दी है कि जब उनकी कश्ती डूबती थी तो वो कहते थे कि जो अब अल्लाह के सिवा कोई नहीं बचा सकता। लेकिन इस दौर के जाहिल से पूछो कि मोइनुद्दीन चिश्ती पार लगा दे मेरी किश्ती, उससे भी खतरनाक जुमला इस्तेमाल कर रहा है, उससे भी खतरनाक। हालांकि कश्तियों को पार करने वाले वो इकरमा बिन अबी जहल जो कलमे से भाग के गए थे, लेकिन जब उनकी कश्ती हिचकोले खाने लगी तो मल्ला ने कहा सब कलमा पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, अब अल्लाह के सिवा कोई नहीं बचा सकता। तो इकरमा अबू जहल के बेटे थे, कहा कि मैं इस कलमे से तो भाग के मक्का छोड़ के आया हूं, अब कलमा कश्ती में पढ़ूं तो फिर भागने की जरूरत क्या थी? तो मल्ला जो कश्ती चलाने वाला था उसने कहा अगर जान प्यारी है तो ये कलमा पढ़ना पड़ेगा, कश्तियों को बचाने वाला उसके सिवा कोई नहीं है। उस कश्ती चलाने वाले ने कहा। तो इतने में जो है उनकी बीवी उम्मे हकीम आ गई, दूसरी कश्ती में उनको जो है बिठा दिया। तो खैर मैं कह रहा था ये सारे अंबिया की मुश्तरका दावत है, तो अल्लाह का बनाया हुआ जो ज़ाब्ता है, जो कानून है, ये सब पे तारी होगा। अब आपने यहाँ महसूस किया होगा कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर किसकी दुआएं हो सकती है। इधर दुआएं जारी हैं, उधर मोहम्मद अरबी के बेटे को लेने के लिए इजराइल का लश्कर आ गया, फरिश्ते आ गए, रूह निकाल के। 18 माह के थे, खूबसूरत नबी की शक्ल के थे, ज़्यादा बीमारी भी नहीं। मौत के लिए बीमार होना शर्त नहीं है, कोई जो भी जाता है बीमारी की वजह से नहीं जाता, अपने वक्त के लिए जाता है। वक्त आ गया था इसलिए गया। बीमारियां, बहाने, ये मौत में कुरान हदीस में शर्त नहीं है, हो जाती है दुनिया में, लेकिन मौत के लिए शर्त नहीं है। मौत तो हंसते हुए भी आ सकती है, रात को सोते हुए भी आ सकती है। वो देखिए ना।